अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज आईन पाकिस्तान को 50 साल हो गए। जी हाँ, 50 साल पहले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान जो है वो दिया गया था और आज उस हवाले से पार्लियामेंट में एक तकरीब भी रखी गई थी। सुबह 10 बजे ये तकरीब थी जिसमें ऑनरेबल जस्टिस काजी फायज ईसा साहब भी तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने बातें भी की चंद एक। और आज तीन चीज़ें बड़ी अहम हुई हैं। एक तो वो जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है वो बाकायदा मुश्तरका इजलास से मंजूर करा लिया गया और उसके बाद वो अब 10 दिन दिए गए हैं सदर को और उसके बाद जो है वो ऑटोमेटिकली नाज़े अमल हो जाएगा। और उसके साथ साथ आज इसहाक डार साहब ने भी तकरीर की और उन्होंने कहा कि जो पैसे मांगे गए थे इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उस हवाले से जो बिल है, जो मूव है, उसको पार्लियामेंट में लाना चाहिए और पार्लियामेंट से मंजूरी होगी, उसके बाद आगे चलेंगे। तो उन्होंने कहा कि ये ऐवान फैसला करे कि क्या हम ये पैसे रिलीज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, लेकिन उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया कि जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें इंतखाबात केपी और पंजाब में मुमकिन नहीं हैं। आसिफ जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब ने कह दिया कि मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत का अमल जारी रहना चाहिए, दुश्मनी नहीं होनी चाहिए और किसी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो हमारे दरमियान यानी कि पीडीएम और पीपल्स पार्टी के दरमियान भी जो है लड़ाई पैदा करने की कोशिश करे। नाज़रीन, अगर आपको याद हो, पिछले हफ्ते हमने ज़राए के हवाले से ये खबर ब्रेक की थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने इजलास में जो पिछले हफ्ते हुआ था, जो मतवातर 2-3 अहम इजलास हुए, उसमें ये तजवीज़ रखी थी कि ठीक है, बाकी तो हम जो कुछ भी कर रहे हैं या आप लोग जो भी कर रहे हैं, पीडीएम की हुकूमत जो भी कर रही है पार्लियामेंट में या पार्लियामेंट से बाहर, लेकिन वाहिद हल जो है इस तमाम सूरत हाल का वो मुज़ाकरात है। तो आज आसिफ अली जरदारी साहब ने वाज़े तौर पर कह दिया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात होने चाहिए और पीटीआई की लीडरशिप को आना चाहिए वज़ीर आज़म के पास, ये लोग नहीं जाएंगे और उसमें प्री कंडीशंस नहीं होनी चाहिए, यानी कि खुले दिल के साथ बैठकर मुज़ाकरात होने चाहिए। दूसरी जानिब नाज़रीन, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी वज़ीर पार्लिमानी अमूर हैं, उन्होंने भी एक करारदाद पेश की मुश्तरका इजलास में सेनेट और कौमी असम्बली के जो आज हुआ और उसमें वाज़े तौर पर फिर करारदाद से यही पैगाम दिया गया कि जनाब पूरे मुल्क में इंतखाबात एक रोज़ में ही होने चाहिए, क्योंकि अगर पंजाब और केपी में पहले हो जाते हैं तो जब दूसरे आम इंतखाबात होने जाएंगे तो उनके ऊपर असर होगा जो कि किसी भी तरह मंजूर नहीं है। बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। अब देखना यह है कि कल रिपोर्ट पेश करनी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, क्योंकि आज तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक तो फंड्स रिलीज़ नहीं किए गए और जिस तरह का आपके सामने मैंने रखा कि इसहाक डार साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कह दिया कि ये मामला जो है ऐवान तय करेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से स्पीकर को ख़त लिख दिया गया और उसमें कहा गया है कि जो इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 57 और 58 में तरमीम उन्होंने तजवीज़ की है। जो मेन तरमीम है वो ये है कि वो चाहते हैं कि 57(1) में तरमीम की जाए कि इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख़ या तारीख़ों का ऐलान करेगा और उसमें वो रद्द-बदल भी कर सकेगा जब उसकी ज़रूरत होगी। नाज़रीन, इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अली गौहर बलोच साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून MNA हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बलोच साहब आपके वक्त का। मेरे साथ लाल चंद मल्ली साहब हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया मल्ली साहब आपके वक्त का भी। और अहमद पंसोता, लीगल एक्सपर्ट, माहिर कानून हैं, वकील हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया पंसोता साहब आपके वक्त का भी। पहले अगर इसहाक डार साहब ने जो आज ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस बात की है उस पर मैं चाहूँगा कि इसहाक डार साहब की बात सुन लें, तो फिर उस पर लीगल ओपिनियन लेने के बाद फिर हम अपने बाकी पैनलिस्ट की तरफ भी जाएंगे। क्या कहा इसहाक डार साहब ने, ये सुन लें।
पिछली हुकूमत की गलत पॉलिसी की वजह से मुल्क के सिक्योरिटी, मुआशी और दाखिली हालात इस बात के मुतकाजी हैं कि फौरी इलेक्शन का इनकाद मुल्क के कौमी मुफाद में नहीं है। जनाब स्पीकर, सुप्रीम कोर्ट के हालिया मल्टीपल अहकामात की रोशनी में इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान ने एक करारदाद के जरिए बावर करवाया कि सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियती फैसला 4-3 का फैसला है, जिसमें सुओ मोटो नोटिस की नफी की जा चुकी है। इस ऐवान ने हुकूमत पर यह जोर दिया कि 3-0 का फैसला अक़लीती फैसला है और इस पर अमल दरामद न किया जाए। जनाब स्पीकर, वफाकी काबीना ने अपने हालिया इजलास में इस ऐवान की करारदाद और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर गौर खोज करने के बाद ये फैसला किया है कि इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान की करारदाद की रोशनी में अदालत उज़्मा और पंजाब और केपी के में सूबाई इलेक्शन के लिए रकम मुख्तस करने के हुक्म को इस ऐवान में पेश करे ताकि ये ऐवान फैसला करे। जी अहमद पनसोता साहब, फैसला ये किया है कि आज जो कि जाने थे फंड्स रिलीज होने थे और पहुंचने थे इलेक्शन कमीशन, तो आज पार्लियामेंट में इसहाक़ साहब ने जो कहा आपने सुन लिया। तो कल जो रिपोर्ट पेश करेगा इलेक्शन कमीशन, तो इसके बाद क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आएगा, क्योंकि ये सरीहन आर्टिकल 220 की वायलेशन नहीं है जिसमें एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज टू असिस्ट कमीशन, जिसमें कहा है इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ ऑल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज इन द फेडरेशन एंड द प्रोविंसेस टू असिस्ट द commissioner and the election commission in the discharge of his or their functions. जी अहमद पनसोता। दुरुस्त है, नॉट ओनली आर्टिकल 220 बल्कि आर्टिकल 240 वायलेशन है, आर्टिकल 189 की भी वायलेशन है, आर्टिकल 190 की भी वायलेशन है। 189 सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की बाइंडिंग नेचर बनाता है। आर्टिकल 190 ये कहता है कि तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है इन एड ऑफ सुप्रीम कोर्ट काम करेगी। 204 कहता है कि इन्होंने एक अगर कोई जजमेंट पास की है, किसी को डायरेक्ट किया है, जिसको कंप्लाई विद नहीं करता, दैट इज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। साहब की जो स्पीच है वो एज ए पार्लियामेंटेरियन तो अच्छी हो सकती थी अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बगैर वो ये बात करते। और साहब जब इलेक्टेड मेंबरान के बीच में बैठ खड़े होकर इलेक्टेड मेंबर बनकर बात करने की कोशिश करते हैं तो उसकी कोई इतनी वैल्यू भी नहीं आती जितनी आनी चाहिए। बहरहाल टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, सुप्रीम कोर्ट की बड़ी कैटेगोरिकल डायरेक्शन है। उस डायरेक्शन को कहना जी कि हम पार्लियामेंट में रखेंगे और फिर उस पर डिसाइड करेंगे, तो अगर कल को सुप्रीम कोर्ट ने ये काम शुरू कर दिया, जो सेपरेशन ऑफ पावर्स का कॉन्सेप्ट है आइन के तहत, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का कॉन्सेप्ट है, उसका एक मसला है। उसमें केस डिसाइड हो गया है, उस केस के अंदर फैसला आ गया है, उस फैसले के ऊपर आप ये काम नहीं कर सकते। सागदार साहब ये बात नहीं कर रहे हैं कि हम उस फैसले के लीगैलिटीज 4-3 और ये सारी, वो कह रहे हैं कि इस फैसले को हम रखेंगे अपने आगे, आप देखेंगे। अब अगर उन्होंने इस फैसले को कल से एग्जामिन करना शुरू करना है तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में अदालतें वैसे बंद कर देनी चाहिए, 2-3 मेंबर्स का बेंच बनाना चाहिए जिसमें सारे क्रिमिनल ट्रायल जिनके पास फिक्स कर दें, ताकि चलो एटलीस्ट किसी साइड पर तो हमें कोई डिलीवरी। तो मेरा नहीं ख्याल ये मुनासिब रवैया है। सुप्रीम कोर्ट वायलेट नहीं कर सकते अंडर एनी सर्कमस्टांसेस। तो ये कंटेम्प्ट में मामला जा सकते हैं, आपका ये ख्याल है? जी अगर तो कल भी उनका जवाब कि हम अभी इसको एग्जामिन कर रहे हैं पार्लियामेंट में और अभी हम आपके ऑर्डर को जो है कंप्लाई करने से पहले देखना चाहते हैं कि ये ऑर्डर ठीक है या गलत है, या हमारा दिल कर रहा है फॉलो करने का नहीं, तो उस केस में क्लियर कट कंटेम्प्ट है। ये तो बड़ी एक कंसर्टेड एफर्ट है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब को फारिग करवा दें। सही अहमद पनसोता, जो बिल है जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट का बिल जो है वो 10 दिन बाद नाफिजुल अमल होगा, तो अभी तक तो वो मतलब उसकी तलवार अभी तक सुप्रीम कोर्ट पर नहीं लटक रही, इसका मतलब? जी वो 10 दिन बाद होगा। 10 दिन से पहले भी उसमें दो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। जिससे काजी पाई जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस चला था उसकी जो जजमेंट है उसमें लिखा हुआ है कि अगर प्रोसीजर या प्रोसेस जो है लीडिंग टू लेजिस्लेशन वो भी गलत है तो उसको भी चैलेंज किया जा सकता है। जरूरी नहीं कि आप कानून के अमल में आने के बाद उसको चैलेंज करें। ये उस जजमेंट में कि आप एक समरी जो है उसको भी चैलेंज कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि जब वो लॉ बन जाता है नेक्स्ट डे वैसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा, उस सबकी उसको देखा जा सकता है। तीसरी बात कि इन 10 दिनों में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इस मैटर को सुप्रीम कोर्ट को सकते हैं और कह सकते हैं कि 10 दिनों में अपना ओपिनियन दे दें इससे पहले के मतलब president can seek an opinion from the Supreme Court on the said bill before accepting or rejecting it. अगर उस पोजीशन में तो नहीं रहा तो उसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे तो आफ्टर 10 डेज ऑटोमेटिकली बन जाएगा। बट यस सुप्रीम कोर्ट को इन फॉर्म ऑफ 186 रेफरेंस भेज सकता है कि क्या ये दुरुस्त है या गलत है। उस रेफरेंस की फिर वैल्यू ये होगी
کل کو اگر چیلنج ہوتا ہے تو اس ریفرنس کو فالو کرنا ہوگا جیسے آپ نے صحیح ملی صاحب، ابھی پچھلے ہفتے جو ہے وہ 6 اپریل کو ایک قرارداد منظور ہوئی جس میں واضح طور پر کہا گیا کہ فیصلہ جو ہے اس پر عمل نہ کیا جائے جو سپریم کورٹ کا ہے. اس کے بعد آج بھی ایک قرارداد جو ہے وہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب وزیر پارلیمانی امور ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ جی قرارداد پیش کی اور وہ متفقہ طور پر جوائنٹ سیشن سے منظور ہوئی کہ پورے ملک میں انتخابات ایک روز میں ہونے چاہیے. اور پھر یہ آج دوبارہ جو ہے یہ بل جوائنٹ سیشن نے بھی منظور کر دیا، 10 دن رہ گئے ہیں. اور کل جو ہے رپورٹ پیش کرنی ہے الیکشن کمیشن نے کچھ ترامیم کی بھی تجویز دے دی ہے الیکشن ایکٹ میں. تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ زرداری صاحب نے کہہ دیا ہے بات چیت کی جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ معاملات جو ہے ان سب چیزوں کے باوجود بات چیت کی طرف جا سکتے ہیں، مذاکرات کی طرف جا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہم ایک چیز بھول رہے ہیں، وہ یہ کہ سپریم کورٹ سے پہلے لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ کیا تھا کہ انتخابات 90 دن کے اندر ہی ہونا چاہیے. اس کے بعد ہمارا جو اسٹیٹ کا ہیڈ ہے، آئینی ہیڈ ہے صدر پاکستان، انہوں نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ مجھ سے ملاقات کریں اور الیکشن کے بارے میں ڈیٹ کا کوئی طے کریں. انہوں نے اس سے انکار کیا تھا. بالکل وہ پروسیجر ہمارے سامنے ہے، سارا جس طرح چلا وہ بالکل ہے. اب آ گیا. پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر پارلیمنٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ آن اٹس اون کہ وہ ایک قرارداد پاس کر کے حکومت کو کہہ دے کہ آپ جو ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ قبول نہ کرے. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، یہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ پاکستان کی پارلیمنٹ اس طرح کا فیصلہ کرے کہ آپ اس کے فیصلے پہ عمل نہ کرے. اب آپ جو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو اسحاق ڈار صاحب نے آج یہ 20 ارب روپے کے لیے جو ریزولوشن پیش کیا ہے یا جو بل پیش کیا ہے، یہ ٹوٹلی انکالڈ فار ہے. آئین کے آرٹیکل 81 کے تحت یہ چارج ایکسپنسز میں آئے گا، اس پہ بحث کی ضرورت نہیں ہے. ضمیر بھائی، آپ جو ہے کئی عرصے سے جرنلزم کر رہے ہیں، آپ دیکھتے ہوں گے جب بھی بجٹ پیش ہوتا ہے تو اتنی بڑی بکس آتی ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے کہ سپلیمنٹری بجٹ، یعنی وہ پھر پوسٹ فیکٹر اپروول ہوتی ہے اس کی. بالکل بجٹ ہوتی ہے اور اس میں اربوں روپے اس میں وہ خرچہ ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے سپریم کورٹ بھی دیکھ رہی ہے، پورا پاکستان بھی دیکھ رہا ہے کہ یہ کورٹ کے آرڈرز کو ڈیفائی کرنے کے لیے، کورٹ کے آرڈرز کو انفیکٹو کرنے کے لیے یہ ایک سازش رچی جاری ہے اور یہ خود اپنا رول پرولانگ کرنا چاہتے ہیں. جب تک مرتضیٰ عباسی صاحب کی جو آپ بات کر رہے ہیں، یا تو دیکھیں قرارداد کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے لیکن جو قانون اور آئین پروسیس ہے. اب ملی صاحب آئی انڈرسٹینڈ قرارداد کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ ایک میسج جو ہے وہ جاتا ہے کہ اس وقت پوری ضمیر بھائی نہیں، وہ تب جاتا ہے جب پارلیمنٹ فریق نہ ہو. اس وقت جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ 14 پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اپوزیشن وہاں پہ ہے نہیں، اور جو لوگ ہیں وہ اس کیس میں فریق ہے. الیکشن سے بھاگ کون رہا ہے؟ الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں، ایک فریق بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پارلیمنٹ نے کو کیا ہے، یہ ایک فریق ہے. بالکل صحیح فرمایا. علی گور بلوچ صاحب، 90 دن میں انتخابات کرانے کے لیے یہ آئین کہتا ہے، جس کی آج آپ نے سیلیبریشنز بھی کی 50 سال کی، یہ آئین کہتا ہے. اور آئین جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے آئین دیا، ان کی بھی تمام، ان کا نواسہ بھی بیٹھا ہوا تھا، ان کا داماد بھی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے تقریریں بھی کی. آئین کے 50 سال کی تقریب میں آئین کی روح کو پامال کیا جا رہا ہے کہ 90 دن میں انتخابات. سپریم کورٹ بھی کہہ رہا ہے، سارے ادارے کہہ رہے ہیں، لیگل فرٹرنیٹی بھی کہہ رہی ہے، قانون بھی کہہ رہا ہے، آئین بھی کہہ رہا ہے. اس کو نہ مانتے ہوئے آئین کی سیلیبریشنز ہو رہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح سے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کا پینل بنا وہ بھی، اس کا فیصلہ بھی 4-3 والا ہے اور وہی صحیح فیصلہ ہے اور وہی اکثریتی فیصلہ ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے اس پینل پہ ڈسپیوٹ ہیں، جو ہمارا آج کا پینل بیٹھا ہوا ہے، یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ 3-1 کا پینل ہے. پنسوتا صاحب میرے بھائی ہیں، ہم بہت کچھ ان سے سیکھتے ہیں، لیکن ایک خاص مکتبہ فکر سے ان کا تعلق ہے. جس طرح سے وہ آرگو کر رہے تھے، وہ بھی جہاں پر کھڑے ہیں اس صاحب سے ٹھیک آرگو کر رہے تھے. دوسرے تو میرے بھائی ہیں ہی پی ٹی آئی کے، ہمارے ایم این اے ہیں.
गुजारिश करने का मकसद ये है कि तीसरा पैनलिस्ट, तीसरा कौन आपने मुझे भी उसमें काउंट किया है। मैं फिर आपको वो पढ़ के सुना देता हूं कि आर्टिकल सर मेरी गुजारिश सुन लेना, आपने जो पढ़ के सुना, मैं तो बुक की बात कर रहा हूं, मैं इससे हटके नहीं बात कर रहा। देखिए मेरी गुजारिश ये है कि आपने माशाल्लाह बड़ा अच्छा खासा लंबा इंट्रो दिया है, तो अब हमें अगर आपने बुलाया तो हमारी फिर बात भी सुने। लेकिन आपसे अगर एक बंदे की गुफ्तगू आपको नागवार गुजरेगी, क्योंकि तीन लोग जो है एक तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन आपको मैं आईना तो तीनों को दिखाने की, आपकी कतई तौर पर मुझे गुफ्तगू नागवार नहीं गुजरेगी। आप तीनों भाइयों को मैं एक आईना दिखाने की कोशिश करूंगा, अगरचे आपको वो नागवार गुजरे। देखिए गुजारिश ये है कि आइन, बिल्कुल आइन की आज सेलिब्रेशन थी, और ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और साथ ही साथ उस वक्त की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और तमाम लीडरशिप को इस चीज़ का क्रेडिट जाता है, जिन्होंने उस पर इत्तफाक़ राय पैदा किया और उसको कामयाब करवाया। दूसरी गुजारिश ये है कि अगर राय मैं दूँ, आप दें, मेरे भाई MNA साहब दें, पंथोता साहब दें, तो वो तो हो सकता है कि हम लोग बायस्ड हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो बैठे हुए जो मुअज़्ज़ज़ जज हैं, उन्होंने अपने अपने फैसलों में या अपने अपने जो उन्होंने नोट दिए हैं वो उन्होंने जो दिए हैं, लिहाजा उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं बचती कि हम ये कहें, क्योंकि वो अगर मैं बातें करूंगा तो आप कहेंगे ये बायस्ड है, एक पार्टी से ज़ाहिर है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता है, दूसरे मेरे दोस्त करेंगे बात, मैं कहूँगा ये PTI के हैं, उस तरीके के साथ ये बात कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का नाम नहीं है, सुप्रीम कोर्ट उन तमाम जजेस का नाम है जो मुअज़्ज़ज़ जज उस सुप्रीम कोर्ट में बिल्कुल सही। जब आप ये कहते हैं इसका मतलब कि आप तफरीक नहीं करना, जब उनके नोट आ गए तो ज़्यादा बेहतर होता कि आप अपनी राय देने से पहले उनके नोट्स को पढ़ के सुना दें, मुख्तसर सुना दें। किसी एक जज ने भी ये कहा है कि 90 दिन में इंतखाबात नहीं होने चाहिए। बात ये है कि उन्होंने बिल्कुल बड़े क्लियर कट नोट दिए और बड़ा वादे करके लिखा है। आइन सिर्फ ये नहीं कहता कि 90 दिन में इलेक्शन हो, आइन ये भी कहता है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो। आइन ये भी कहता है कि इलेक्शन एक दिन होने चाहिए। आइन ये भी कहता है कि किसी एक फ़र्द वाहिद की सियासी वो पॉलिसी के तहत जो है असम्बलियाँ ना तोड़ी जाएं, बल्कि ये देखा जाए कि असम्बलियाँ, आपको पता है असम्बलियाँ टूटती रही और असम्बलियाँ बहाल भी होती रही हैं। बिल्कुल होती रही हैं, ठीक है। लिहाजा एक बंदा जो एक पार्टी का लीडर है या उनके एक पार्टी का वो सरबराह है, तो वो अगर आपको पता है कि कोई मेंबर सूबाई असम्बली नहीं चाहता था असम्बली डिज़ोल्व हो, कोई चीफ मिनिस्टर भी ये नहीं चाहता था कि असम्बली डिज़ोल्व हो, लेकिन उनको तोड़ने पे मजबूर किया। ये एक सियासी चाल के तौर पर इस्तेमाल किए हुए हरबे आइन इजाज़त नहीं देता उसके। आइन ये भी कहता है कि पाकिस्तान में निगरान हुकूमत कायम हो जब इलेक्शन हो, इसीलिए तो लेवल प्लेइंग फील्ड होगा। अगर निगरान हुकूमत नहीं है, आज हम सूबों के कराते, हम मरकज़ में बैठे हैं, आइनी तौर पर यह सही इलेक्शन नहीं होगा। कल को सूबाई हुकूमतें कायम होगी, निगरान हुकूमतें नहीं होंगी, मरकज़ के इलेक्शन होंगे, आइन इस बात की इजाज़त नहीं देता। लिहाजा यहाँ पर आकर सवालात उठ जाएंगे ना उन इंतखाबात। बिल्कुल सही। लिहाजा आज सेनेटर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब ने बात की, मैं उससे इत्तफाक करता हूँ कि इंतखाबात यहाँ पर ठीक है। आइन हमारा, आइन की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को पासदारी करना ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर हमने खुद अपनी तरफ से आइन तोड़ के और उसकी मतलब है कि इबहाम पैदा किए हों। आइन हमें इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम अपनी ذاتی ख्वाहिशात के मुताबिक असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर दें, बिल्कुल सही की ज़रूरत भी ना। लिहाजा अब इंतज़ार करना पड़ेगा उस वक्त का जब नेशनल असम्बली का टाइम पूरा होगा। और साथ साथ मरदमशुमारी का इशू है। देखे ना, क्या इस बात पे मैं आखिरी बात आपकी गुजारिश करूँगा आपसे कि जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इमरान नियाज़ी की हुकूमत को लेटर लिख रहा था कि भाई मरदमशुमारी कराएं, क्या उस वक्त आइन नहीं तोड़ा जा रहा था? बिल्कुल। जब डिप्टी स्पीकर के जरिए आपने अदले इत्तेमाद में भी सुप्रीम कोर्ट और मेरे ख्याल में लाहौर हाई कोर्ट के भी ऑर्डर्स, इमरान खान साहब का कसूर नहीं है, उनको आदत पड़ गई आइन और कानून तोड़ने की। जिस तरह से उन्होंने नेशनल असम्बली डिसॉल्व की एक डिप्टी स्पीकर के जरिए, ताकि एक आइनी जो तरीका था, आइनी तरीका था जिसके जरिए उनके खिलाफ तरीके में इत्तेमाद आई थी, उस सिस्टम को सोबताज करने के लिए। आज इनके मुंह से आइन पे बातें अच्छी नहीं लगती। आज मैं चाहूंगा, क्योंकि अली गौहर बलोच साहब ने 2-3 चीजें की। एक तो ये कि जो हुकूमतें डिसॉल्व हुई वो गलत हुई, बिल्कुल आपने यही कहा ना सर?
وہ غلط ہوئی, کوئی بھی نہیں چاہتے چال کے طور پر چال کے طور پر ضرورت نہیں, غلط ہوئی, اور ان کو پارلیمنٹ سے نکلنا بھی نہیں چاہیے تھا, وہ بھی غلط کیا انہوں نے. تو اس پر بریک کے بعد ایک تو میں پنسوتا صاحب سے جاننے کی کوشش کروں گا کہ جتنے ڈائسینٹنگ نوٹس ہیں ان کی ویٹیج کیا ہے, اس کو کیوں نہیں ہم امپورٹنس دے رہے, اور دوسری بات یہ کہ کسی جج نے یہ کہا ہے کہ یہ جو آئین میں لکھا ہے 90 روز میں انتخابات, ان ڈائسینٹنگ نوٹس جن آنریبل ججز نے دیے ہیں کہ جو 90 روز میں انتخابات بے شک نہ ہو, اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. احمد پنسوتا, آپ نے جو پہلے سیگمنٹ میں مجھے بتایا کہ کیا محرکات ہو سکتے ہیں, کن کن آئینی جو شکیں ہیں ان کی وائلیشن ہے, اور کیا کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی, لیکن جو علی گور بلوچ صاحب نے سوال اٹھایا, ہم کیوں ویٹیج نہیں دے رہے ہیں ان ڈائسینٹنگ نوٹس کو جس میں وہ کہا جاتا ہے کہ فیصلہ وہ 4-3 کا ہے, یہ جو 2-1 کا یا 3 رکنی بینچ کا جو فیصلہ ہے یہ نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے, اس کو ویٹیج کیوں نہیں دے رہے؟ اور دوسرا کہ کسی آنریبل جج نے اپنے ڈائسینٹنگ نوٹ میں یہ کہا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات بے شک نہ کرائے جائیں؟ بڑا اچھا سوال کیا جی کہ ہم ڈائسینٹنگ نوٹ کو کیوں دے رہے ہیں. تو انہی کی اسمبلی کے اندر اگر ان کی لاجک سے لیا جائے تو ڈیسنٹ آتا ہے دوسری سائڈ سے, اس میں آئی تھنک وہ راجگل بیبی کو سمیرا میں بات کرتی ہیں, پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ سے ہم گورنمنٹ کو چھوڑ کے ان کی بات سننا شروع کر دیں. جو سیٹلڈ پرنسپل آف جورسپروڈنس ہے وہ یہ ہے کہ جو میجورٹی کا فیصلہ ہوتا ہے دیٹ از امپلیمنٹڈ, اور اسی کو عمل کر آپ نے کرنا ہوتا ہے. جن اشخاص نے, جن ججز نے ڈیسینٹنگ نوٹس لکھے ہیں, وہ اپنے نوٹ کا آغاز ہی اس بات سے کر رہے ہیں کہ دس از اے ڈیسینٹنگ نوٹ. ساتھ ساتھ بیچ میں آبزرویشن ضرور دے رہے ہیں 4-3 کی بھی اور باقی بھی. However, they are admitting the fact that it's a dissenting note. اب آگے چلتے ہیں. اعتزاز احسن صاحب نے قائدین کے لیے اسی لیے ایک آرٹیکل لکھا اور اس میں بڑی تفصیل سے ایکسپلین کیا ہے کہ یہ 4-3 نہیں ہے. 7 ممبرز نے کہا تھا بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہو, 5 اس کا ممبر بینچ رہ گیا جس کو 3-2 کا انیشل فیصلہ آیا, اور یہ کہیں سے بھی ڈیسینٹنگ اوپینین میں نہیں آتا. بالکل انہوں نے لکھا ہے, لیکن ڈیسینٹ ڈیسینٹنگ اوپینین پی ایم ایل این کو آج بہت پسند ہے. تو میں ان کو ریمائنڈ کروا دوں کہ پیناما ججمنٹ میں 2 ججز جو کہ ڈیسنٹ میں تھے, انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کو کسی ٹرائل کے بغیر صادق اور امین جو انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا کہ وہ نہیں ہے, تو کیا یہ اس ڈیسنٹ کو بھی مانتے ہیں؟ اور بہت سارے ڈیسنٹنگ اوپینینز میں اکٹھے کر کے, میرے بہت پیارے بھائی ہیں, میرے شہر کے ہیں, اس لیے ان سے بہت زیادہ احترام کرتا ہوں, ان کو بھجوا دوں گا. تو کیا وہ ساروں کے ساتھ اگری کرتے ہیں؟ ڈیسنٹنگ اوپینین جو ہے اس کی ویلیو یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو فار اے فیوچر ریفرنس جب کبھی بینچ دوبارہ ریکانسٹیٹیوٹ ہوتا ہے کسی اور کیس میں, اس کو کنسیڈر کرتے ہیں, اور اگر اس ٹائم پر بینچ سمجھے کہ مناسب ہے تو اس کو میجورٹی بنا لیتے ہیں. یہ پوری دنیا کا ڈیموکریٹک پرنسپل ہے کہ جو میجورٹی میں ہوتا ہے اس کا فیصلہ پریویل کرتا ہے. دوسری بات یہ کی گئی, آج بار بار بتایا جا رہا ہے ہمارے آئین میں یہ بھی ہے کہ جی سارے الیکشن کرتے ہیں. ہمارے آئین میں لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جاتی ہے, ہمارے آئین میں یہ کہا جاتا ہے کسی ایک فرد واحد کی. میں تینوں باتوں کے اوپر آپ کو ڈسپیل کرتا ہوں. آئین میں یہ تینوں باتیں کہیں نہیں لکھی ہوئی جہاں پر چیف منسٹر کو اختیار دیا گیا. اگر چیف منسٹر اپنی دانش میں یا اپنی مرضی سے یا جیسے بھی ایکسرسائز کر دیتا ہے, اس اختیار کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. یہ ایسے ہی ہے, کل کو آپ سپریم کورٹ کے جج کو ججمنٹ دیں اور آپ کہہ دیجیے انہوں نے تو پتہ نہیں کس موڈ میں دی تھی تو ہم اس کو چیلنج کرتے ہیں, جیسے کہ آج ہو رہی ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ان کو آج کل ایک ڈیفینیشن بڑی پسند ہے کہ سپریم کورٹ شیل مین سپریم کورٹ کے تمام ججز. تو آرٹیکل 185 میں سپریم کورٹ میں اپیل ہوتی ہے, اور اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ دی اپیل شیل لائی ٹو دی سپریم کورٹ آف پاکستان. تو کیا سارے کرمنل ٹرائل میں 17 جج بیٹھ کے اکٹھے اپیل سنتے ہیں؟ کیا پاکستان کا ہر کیس 17 ممبر بینچ سنتا ہے؟ اگر یہ لاجک لایا گیا تو اس لاجک سے تو پاکستان کا ہر کیس سپریم کورٹ کے تمام ججز سنیں گے. اس سپریم کورٹ کو آگے سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز میں خود ڈیفائن کیا ہوا ہے. بہت اسٹرانگ نیڈ ہے اس کو ریسٹرکچر کرنے کی, اور میں اس کے ساتھ اگری کرتا ہوں, لیکن جس طریقے سے کیا جا رہا ہے آرٹیکل 191 کا سہارا لے کے وہ اختیار نہیں ہے. آپ فل کورٹ کانسٹیٹیوٹ کرائیں. آج سے ان کے پاس قاضی فائزی صاحب مہمان بن کے آئے ہوئے تھے, ان سے ان کو بات کرنی چاہیے تھی کہ آپ فل کورٹ جو ہے کانسٹیٹیوٹ کروائیں, اس میں بیٹھ کے اس تمام کے اوپر رجسٹریشن کرائیں. میں سب سے پہلے اس کا پروپوننٹ ہوں گا. صحیح, مطلب انسٹیڈ آف بینچ کے اوپر اعتراضات فل کورٹ بنا کے اس پر کر لیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں آگے جانا چاہوں گا. ملی صاحب, بلاول زرداری بھٹو صاحب اور آصف علی زرداری صاحب نے جو بات کی, میں چاہوں گا کہ دونوں اکٹھے ذرا سنوا دیں. تو یہ پچھلے ہفتے ہم نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی ایک پوزیشن لے رہا ہے کہ مذاکرات کی طرف جانا چاہیے. سن لیے آج کیا کہا انہوں نے, وہ بھی سن لیں ذرا. پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ سیاسی جماعتوں کو مل کے آپس میں بات کرنا چاہیے. اگر آپ بات چیت کے لیے دروازہ بند کرتے ہو تو پھر وہ کوئی مسئلہ کا حل نہیں ہوتا. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ جب بھی سیاستدان کے لیے مشکل رہا ہے کہ وہ آپس میں بات چیت کرے, وہ آپس میں کوئی کنسنسس بنائے, تو ضرور کوئی تھرڈ فورس آ کے اس
اس صورتحال کا فائدہ اپنے لیے لیتے ہیں کسی اور کے لیے. اور ہم سب کا ذمہ داری ہے, اس ملک کا ذمہ داری ہے, اس حکومت کی ذمہ داری ہے, ان ادارے کی ذمہ داری ہے کہ آپس کے اختلافات اور طاقت کے لڑائیوں کے باوجود کہ ہمیں اہم ایشوز پہ دلچسپی لے, ہم سب مل کے ویسی ان مسائل کا مقابلہ کرے جیسے پاکستان کے ٹوٹنے کے بعد ہم نے سب مل کے یہ آئین دلوایا. جی, اور زرداری صاحب کیا کہہ رہے ہیں اس حوالے سے, یہ بھی سن لیں. I believe, Pakistan People's Party believe, we cannot go in for a chaos situation. So, yes, we can request the Prime Minister for a dialogue with the opposition, with anybody he wants to, but they have to come to him. He is the Prime Minister. The government of its time, led by Prime Minister, is the only valid authority to do a dialogue with them. One day election, 6 months, 2 months, 1 year, whatever the case may be, it's in a dialogue. You can't have prerequisite positions کہ میں آپ کے پاس ڈائلاگ کے لیے آؤں مگر میرا ایویں فیصلہ تھیا تو میں نے سا یہ ایویں نہ تھیا تو میں اللہ حافظ میں نے سا. ملی صاحب, زرداری صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جی ڈائلاگ ہی کیوس کا حل ہے اس وقت, اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کیا 3 مہینے بعد, 6 مہینے بعد, سال بعد, 1 دن ہونے, وہ سب معاملات ٹیبل پر بیٹھ کر سالو کیے جا سکتے ہیں, لیکن شرط انہوں نے یہ رکھا کہ آپ لوگ پرائم منسٹر کے پاس جائیں. ضروری نہیں ہے کہ عمران خان صاحب جائیں, آپ کے ان کے ریپریزنٹیٹیو بھی جا سکتے ہیں نامزد. تو یہ کوئی بری چیز تو نہیں ہے, عمران خان صاحب بھی ہنٹ تو کرا چکے ہوئے ہیں, تو ابھی کیا مذائقہ ہے, فوری طور پر کیوں نہیں ڈائلاگ انیشیٹ کرتے تاکہ مزید کیوس سے بچا جا سکے؟ ضمیر بھائی, آج آئین کی گولڈن جوبلی تھی اور زرداری صاحب نے پاکستان کی پارلیمنٹ پہ کھڑے ہو کے اس کی نفی کر دی اور کہہ دیا کہ ٹاکس کے تھرو ہم یہ طے کریں گے کہ الیکشنز 4 مہینے, 6 مہینے, 8 مہینے, یعنی اس آئین کی کوئی حیثیت نہیں جو اس الیکشن کے متعلق 90 ڈیز کے متعلق بغیر کسی اگر اور مگر کے بات کرتا ہے. اب ان کو بات کرے تو یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو لکھا ہوا ہے لیکن اس میں اگر یہ ہے مگر وہ ہے. الیکشن کمیشن پاورفل ہے, وہ آزاد ہے, لیکن الیکشن کرانے کے لیے, اس کے لیے نہیں ہے کہ وہ الیکشن پوسٹ پون کر سکے. جہاں تک آپ بات چیت کی بات کر رہے ہیں بہت اہم ہے, اور یہ اس ملک کے ساتھ سب سے بڑا مذاق ہے. یہ 14 پولیٹیکل پارٹیز کا جو کانگلوریشن ہے, جو الائنس ہے, یہ ہمیں کہتا ہے کہ بات کریں شہباز شریف سے, اور شہباز شریف کہتا ہے کہ میں گائیڈنس لوں گا لنڈن سے. اس کا مقصد یہ آئین کی بات کرنے والے ساری گائیڈنس اس سے لیں گے جو اس ملک سے مفرور ہے, مجرم ہے, چوری کے کیسز ہیں, عوام کا سامنا وہ کرنے کے لیے تیار نہیں, عوام کے لیے پیش کرنا وہ ضروری سمجھتے نہیں ہیں. صحیح. جب تک یہ 3, 4 اور 6, 7, 9 کی بینچز کی بات کر رہے ہیں, ان کو بولو خدا کے بندے, بینچز کو آپ چھوڑیں, آپ 90 دن کے الیکشن کو تو آپ بھی مانتے ہیں. آپ تو خود کہتے تھے کہ عوام کی عدالت سب سے بڑی عدالت ہے, آپ کو اس عدالت پہ اعتماد نہیں, تو آپ آ جائیں عوام کی عدالت میں. معاملات عدالت میں ہیں, بالکل آپ کا پوائنٹ صحیح ہے کہ یہ ریزن, مطلب جو جنرلی اس سے سارا جو امپریشن لیا جا رہا ہے وہ یہی سمجھا جا رہا ہے کہ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں, بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں انتخابات سے. اور لیکن جو آپ نے کہا کہ آئین کی نفی کر رہے ہیں, آئینی بحران پہلے بھی آتے ہیں, تو وہی ریفرنس تھا کہ آئینی بحران ہے تو اس سے بہتر ہے کہ اس آئینی بحران کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکے. یہی مطلب ہوگا زرداری صاحب کا کہ اس وقت بحران جو ہے وہ کیوس, وہ صرف یہ نہیں ہے کہ عدم سیاسی استحکام ہے یا عدم معاشی استحکام ہے, وہ ایک آئینی بحران بھی تو ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو تو پنسوتا صاحب نے بات کی ہے تو وہ تو زیادہ بہتر ہوتا کہ آپ ایک وکیل پی ایم ایل این کی سائٹ سے لیتے تو وہ قانون کی نظر میں زیادہ بہتر ان کو سمجھا سکتے. جو میں نے آئینہ دکھایا وہ ان کو پسند نہیں, لہٰذا وہ اسے اتفاق نہیں کر رہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ ابھی میرے بھائی نے اینڈ پہ ایک روشنی ڈالی ہے نواز شریف صاحب پر کہ وہ تو مفرور ہیں اور بھاگے ہوئے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے, یہ بالکل ٹھیک, چونکہ ان کو عادت پڑ گئی ہے بیساکھیوں کے سہارے ڈبے چوری کر کے, آر ٹی ایس سسٹم بند کر کے, الیکشن چرا کے الیکشن میں آنے کی. جب ان کو اب حالات وہ نظر نہیں آ رہے اور ان کے لیے اب مشکل ہو گیا,
عمران خان کی چوریاں پاکستان کے اوپر عیاں ہو گئی ہیں. عمران خان نے جس طرح سے اس پاکستان میں نئے طریقے کے ساتھ عورتوں کو اپنا فرنٹ مین بنا کے جن کے ذریعے وہ لوٹ مار کرتے تھے وہ اب ایکسپوز ہو گئے ہیں, اور پنکیوں اور گوگیوں کے ذریعے ملک کو لوٹا اور ایک گوگی کو ملک سے فرار کروایا ہوا ہے. اس کو ملک میں اس لیے نہیں آنے دیتے کہ کہیں وہ آ کر میرے خلاف وعدہ معاف نہ بن جائے. تو اب ان کے حواری اس طرح کی بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں. زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ کسی کی لیڈرشپ دبئی سے تو آپ لا سکتے ہیں اگر ہاں وہ ظاہر پیچیدہ قانونی مراحل ہیں لیکن اس پر ہوم ورک جاری ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ جب بھی ظاہر ہے پولیٹیکل, آپ کی میں توجہ یہ بھی دلاؤں گا, 2003 کا الیکشن نواز شریف الیکشن سے باہر, 2008 کا الیکشن نواز شریف الیکشن سے باہر, 2018 کا الیکشن نواز شریف الیکشن سے باہر. یہ جو ووٹ چور کمیونٹی ہے, اس ووٹ چور کمیونٹی کے لیے ضروری ہے کہ نواز شریف الیکشن سے باہر ہو. کسی نہ کسی نہیں تھے لیکن 2008 کے الیکشن میں نواز شریف صاحب ایکٹیو تھے. 2008 کے الیکشن میں ان کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں دی گئی. جب الیکشن اناؤنس ہوا اس سے 10 دن پہلے وہ پاکستان آئے ہیں. ان کی پارٹی کے ٹکٹس ہی نہیں صحیح تقسیم ہو سکے. ان کا وجود چل رئی تھی نہیں 2008 کے الیکشن. اچھا آپ مجھے بتائیں کس حلقے سے, آپ مجھے بتائیں نا صاحب کے ساتھ آ رہا تھا بھائی, آپ 2008 کے الیکشن میں نواز شریف نے الیکشن میں حصہ لیا؟ بالکل لیا. کس حلقے سے, کس حلقے سے ایم این اے بنے یا ہارے یا جیتے؟ بتائیں نا, آپ ٹی وی اینکر ہیں. آپ نہیں لیکن مجھے تو اب ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں نا کہ ویسے تو آپ کا نالج ہونا چاہیے. نہیں لیکن مجھے 2008 کے الیکشن سے کچھ دن پہلے نواز شریف صاحب پاکستان آئے تھے. اس وقت ٹکٹ تقسیم ہو چکے تھے. اس وقت محترمہ بے نظیر صاحب والا واقعہ ہو چکا تھا. نہ خدا کا خوف کریں, کیا بات کر رہے ہیں. 27 دسمبر 2007 کو میاں نواز شریف صاحب پنڈی میں موجود تھے جس وقت یہ واقعہ ہوا. میں وہی بات کر رہا ہوں نا کہ محترمہ بے نظیر والا واقعہ انہی کے آنے کے بعد ہوا, اس وقت ہوا. لیکن میاں نواز شریف صاحب اور ایون شباب کیمپین پہ ہی تھے, جی ٹی روڈ پہ لاہور سے آ رہے تھے. میں مطلب کیونکہ میں جیلم نہیں, مجھے ہلکا بتا دیں کے ساتھ آ رہا. آپ پروگرام مجھے ہلکا بتا دیں کہاں سے کیمپین چلائی تھی نہیں, کیمپین انہوں نے اس وقت چلائی آ کر. نہیں, آپ وہ 3 والی بحث نہ کریں. مجھے یہ بتائیں, ایک بندے کو نہل کیا ہوا ہے, وہ انتخابات, وہ انتخاب میں نہ وہ حصہ لے سکے نہ شہباز شریف صاحب لے سکے. اچھا چلیں. اور اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے وہ مطلب ایک حلقہ خالی کروایا گیا ہمارا ایم پی اے کا. انہوں نے عدالت سے بعد میں اجازت لی اور ضمنی الیکشن میں شہباز شریف صاحب نے الیکشن کانٹیسٹ کیا. اور اس کے بعد دوست محمد کھوسہ صاحب نے ریزائن کیا, پھر شہباز صاحب چیف منسٹر بنے. گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ نواز شریف کی لیڈرشپ سے ڈرتے ہیں, اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ ان ملک لوٹنے والوں کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایٹمی دھماکے نواز شریف نے کروائے تھے. پاکستان میں سی پیک جیسا پروجیکٹ نواز شریف لے کر آیا تھا. پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے دروازے نواز شریف کے ذریعے ہمیشہ پاکستان میں کھولے ہیں. یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے 40 روپے والی چینی لوٹ مار کر کے 140 تک پہنچائی. یہ تو وہ لوگ ہیں جو کرونا کا فنڈ کھا کر گئے تھے. اور دوسری بات یہ, اگر ہم پاکستان میں جمہوریت چاہتے ہیں تو زیادہ ضروری تھا کہ تمام لیول پلینگ فیلڈ مل جائے. نہیں لیول پلینگ فیلڈ کے علاوہ یہ اس ایشو کے اوپر بھی فل کوڈ بنا دیا جاتا, فل کوڈ بنا دیا جاتا تو یہ جھنجٹ ختم ہو جاتا. تمام پولیٹیکل پارٹیز کو لیکن فل کوڈ ان ہماریوں کو ان کو وارا نہیں کھاتا. فل کوڈ ان کو وارا نہیں کھاتا کیونکہ یہ دوبارہ الیکشن چرانا چاہتے ہیں, وہ ہم چرانے نہیں دیں. ویلکم بیک. علی گور بلوچ صاحب, آپ ہی سے کنٹینیو کروں گا. مختصراً جواب دیجئے کہ اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ پارلیمنٹ میں واپس آ جائیں بیٹھ کے بات بھی کریں اور پھر اسمبلیاں بھی دونوں بحال ہو جائیں, تاکہ پھر ایک چیز. 2013 میں بھی عمران نیازی صاحب اقتدار میں نہیں تھے تو یہ اسمبلیوں سے باہر تھے. اسمبلیوں کو گالی دی, اسمبلیوں کے اوپر حملہ کیا, سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھدوائیں, پی ٹی وی کے اوپر حملہ کیا. یہ ان کا کردار ہے. اور تھرڈ امپائر کی انگلی بھی انہوں نے انٹروڈیوس کروائی. جاوید ہاشمی صاحب نے جو کچھ کہا تھا وہ پاکستان ٹھیک ہے. عمران نیازی صاحب کا صرف ایک ہی مشن ہے کہ یا میں اقتدار میں ہوں یا میں پاکستان کے جمہوری سسٹم کو سٹیبل نہیں ہونے دوں گا, اس میں انتشار پھیلاؤں گا, اس میں دنگا کروں گا, اس میں فساد کروں گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو انہوں نے ایک تحریک چلائی تھی
अदालत में है, अब इमरान खान अदालत में बस फुल नहीं कोर्ट है। बनवा दें। अब तो जज चलें, इख्तलाफ बिल्कुल। कर गए, अब तो अदालत चीख अच्छा, पड़ी और चलें, बोल पड़ी चलें, है, बिल्कुल, किसी मैं- को मैं सुनाई बस दे वक्त या खत्म हो ना गया। दे। अब मली तो साहब, अदालत 30 के सेकंड। जज भी बेचारे जो हैं वो भी बोल पड़े हैं। मली साहब 30 सेकंड्स, क्या फिर क्या पंजाब और केपी की हुकूमत बहाल हो जानी चाहिए? आप लोग वापस बैठे हैं और वापस पार्लियामेंट में भी आ जाए, नेशनल असेंबली में भी? सर ये उनके बहाली मुमकिन नहीं है, इनको आइन पे काम करना पड़ेगा। लेकिन मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा, आज जरदारी साहब ने भी कहा कि नैब ने जो फरियाल टालपुर साहिबा को उनकी बहन को गिरफ्तार किया था उस पर उन्होंने आज शिकायत की। लेकिन जरदारी साहब और नवाज शरीफ दोनों भूल जाते हैं कि बेनजीर को नवाज शरीफ ने किस तरह कोर्टों में चक्कर लगवाए थे और किस तरह वो बिलावल को गोद में ले लेकर जो जेल जाती थी लेकिन उन्होंने आज फिर कह दिया कि हमें लड़ाई ना करवाने की कोई कोशिश ना करे। ये कोशिश दोनों ने एक साथ एक दूसरे पे किए हुए हैं। जरदारी ने नवाज लीग पर और नवाज लीग ने जरदारी पर। इमरान खान का सवाल एक आध के सवाल कोई केस नहीं था। चलें, आप लोग भी डिमांड कर देना फुल कोर्ट की। फुल कोर्ट की डिमांड आप भी कर दें, मामला हल हो जाएगा ना फुल कोर्ट से। हमें कोई एतराज नहीं है, फुल कोर्ट हो, लार्ज कोर्ट हो, 4 मेंबर हो, हम तो इलेक्शन चाहते हैं। हम तो इलेक्शन चाहते हैं। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया लालचंद मली साहब और अली गौर बलोच साहब। ना के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।